السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سات آسمانوں سے بھی بڑا یہ وظیفہ ہے، اگر 3 سیکنڈ کے اندر کام نہ ہو تو میرا سر قلم کر دینا. ایک اللہ والے نے بتایا، ہر ناممکن کام ممکن ہو جائے گا. حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جو آدمی صبح اور شام یہ کلمات 7 مرتبہ کہے گا تو اللہ تعالی ہر فقر پریشانی سے اس کی حفاظت کرے گا، چاہے سچے دل سے کہے یا جھوٹے دل سے. دعا ہے، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اللہ مجھے کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اس پر میں نے توکل کیا اور وہ عظیم عرش کا رب ہے. تو اس دعا کو صبح اور شام 7 مرتبہ ضرور پڑھیں. دوسری دعا یہ ہے کہ اللہ کا اسم مبارک ہے، یعنی اللہ کا نام ہے، اس اسم کو پڑھیں گے آپ جو بھی مانگے، جو بھی آپ کی تمنا ہو، جو بھی آپ کی آرزو ہو، وہ اللہ کے سامنے پیش کریں، اللہ سے مانگے، انشاءاللہ 3 سیکنڈ بھی نہ ہوں گے اللہ رب العالمین پورا فرمائیں گے. وہ اسم یہ ہے، یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم اجرنا. اس کو خوب پڑھیں اور اللہ سے مانگیں، آپ کی ہر تکلیف دور ہوگی، ہر دعا اللہ قبول فرمائے گا، آپ کی تمام پریشانیاں دور ہوں گی، آپ کی حاجتیں پوری فرمائے گا. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.